बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हमारे सहाफ़ी दोस्तों की तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। आज दो तीन बहुत अहम मौज़ूआत पर बात करनी है, लेकिन हम आगाज़ करेंगे सबसे पहले कतर पे जिस तरह इसराइल ने हमला किया है। ये खुली आलमी दहशतगर्दी है और हम इसराइल के इस हमले की भी मजम्मत करते हैं और ट्रंप की और अमेरिका की मुनाफिकत की भी मजम्मत करते हैं। इसलिए कि इस वक्त इसराइल जो कुछ फ़लस्तीन में कर रहा है और पूरी दुनिया में दहशतगर्दी कर रहा है। इसराइल ने ईरान पर हमला किया, लबनान पे हमला किया, यमन पे हमले कर रहा है, कतर पे हमला किया, ट्यूनिस में फ्लोटेला पे उसने ड्रोन अटैक किया और कल तो उसने खुल्लम खुल्ला पूरी दुनिया को धमकी दी है और इसने ये भी कहा है कि हम हर जगह पर हमला कर सकते हैं। इसको ये सर्टिफिकेट अमेरिका ने फराहम किया हुआ है और मुनाफिकत करता है अमेरिका और ख़ास तौर पर ट्रंप कि जो ये बात करते हैं कि हमसे बात हुई थी, हमसे बात नहीं हुई थी। ये सब मलम्माकारी है। अमलन एक एक बच्चे का जो खून बह रहा है फ़लस्तीन में, वो नेतन्याहू की गर्दन पे भी है और अमरीकी सदर की गर्दन पे भी है। और इस बात को अमेरिका को समझ लेना चाहिए और अमरीकी आवाम को भी समझ लेना चाहिए कि उनकी रियासत नस्ल कुशी को फरोग दे रही है, उनकी रियासत इंसानियत का कत्लेआम कर रही है। और जिस तरह वहां पर बाज़ अमीर इंसान निकल कर खड़े होते हैं और खुद ट्रंप के सामने आकर खड़े हो जाते हैं, हम उनको खिराज अकीदत पेश करते हैं। पूरी दुनिया में जो लोग एहतजाज कर रहे हैं वो सब काबिल कद्र हैं, लेकिन हकीकत बात यह है कि कतर पर जिस तरह यानी मीडिएशन का किरदार कतर अदा कर रहा था, खुद अमेरिका के कहने पर डायलॉग हो रहे थे, मुज़ाकराती टीम पर हमला करना ये शायद इंसानी तारीख के बदतरीन वाक़यात में से ये वाक़या है। और इसकी जो पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ट्रंप के ऊपर आयद होती है, अमरीकी सदर पर आयद होती है और अमरीकी सिर्फ सदर नहीं बल्कि उनका पूरा का पूरा रियासती निज़ाम है उस पर आयद होती है। अब यह वक्त आ गया है कि आलम इस्लाम भी और तमाम ऐसे ममालिक जो अमेरिका से और इसराइल से तंग हैं, उनका एक ऐसा इत्तेहाद जो अमली इक़दामात करे वो सामने आना चाहिए। सिर्फ मजम्मती बयान देने से मसला हल नहीं होगा। ये दहशतगर्द इसराइल तो ऐलानात कर रहा है और वो हर ऐलान को अमली जामा पहनाता है, इसलिए कि हमारी कमजोरी है अरब ममालिक की, तमाम मुस्लिम मुल्कों की, उनकी अफवाज की। ये कमजोरी है जिसके नतीजे में वो इस तरह खुलेआम हमें धमकियां दे रहा है, पूरी इंसानियत को धमकियां दे रहा है। इसलिए हम ये समझते हैं कि अब ये वक्त आ गया है कि ये सब मिलकर अमली तौर पर इसराइल का मुकाबला करने के लिए तैयार हो जाएं और वाज़ेह मैसेज दें कि अगर अब कोई भी ऐसी चीज होती है और ये जंगबंदी नहीं होती गजा में और मुहासरा खत्म नहीं होता तो फिर ऐलान जंग हो, इसलिए कि वो तो ऐलान जंग कर चुका है। हम जब तक इंतजार करते रहेंगे मरते रहेंगे। एक एक मुल्क को वो हदफ बनाता रहेगा, किसी की मईशत भी नहीं बचेगी, किसी के प्रोजेक्ट भी आगे नहीं बढ़ सकेंगे। और ये ऐसी हकीकत है कि जिसका इदराक करके अगर अमली कदम नहीं उठाया गया तो सब इसका शिकार होते चले जाएंगे। लिहाजा हम तमाम मुस्लिम मुल्कों से और बिलखुसूस पाकिस्तान से कहना चाहता हूं, मुझे ये अच्छी बात है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कतर का दौरा किया है, लेकिन पाकिस्तान एक लीडिंग रोल अदा कर सकता है, इसलिए कि पाकिस्तान की तरफ सब देखते हैं और पाकिस्तान की यह हैसियत है भी अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर कोई उसने बार बार जो पाकिस्तान का रेफरेंस दिया है, नेतन्याहू ने ऐसे ही नहीं दिया है, तो हमें तो कोई खौफ का मुजाहरा नहीं करना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह हम ये कैपेसिटी रखते हैं कि जब हम मैदान में निकलेंगे तो फिर इंशाअल्लाह इसराइल को भी हम सबक सिखा सकते हैं। लिहाजा उससे पहले जो इक़दामात करने हैं वो इक़दामात मुकम्मल किए जाएं, डिप्लोमेसी के मैदान में भी और तैयारी के मैदान में भी। और एक वाज़ेह मैसेज जाना चाहिए, अब बहुत हो चुका है, अब कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे हम पीछे हट सकें। 65,000 से ज़ायद हमारे बच्चे, औरतें, बूढ़े, जवान शहीद हो चुके हैं, रोज़ाना बमबारी कर रहे हैं, मुहासरा किया हुआ है। जो फ्लोटेला भी जाता है उसका रास्ता रोक देते हैं। ये जो अभी समूद, ग्लोबल समूद फ्लोटेला जा रहा है, इससे हमारा राब्ता है अल्हम्दुलिल्लाह और हम इसको मुकम्मल सपोर्ट करते हैं। और पूरी दुनिया की ये जिम्मेदारी है, अमेरिका पे दबाव डालना चाहिए कि इसके ऊपर अगर कोई अटैक होगा तो ये इंसानियत के ऊपर अटैक करार दिया जाए। और अक़वाम मुत्तहिदा
اب اپنی افادیت کھو چکی ہے. صرف باتیں کرنے سے تو مسئلہ حل نہیں ہو رہا. کوئی اور پلیٹ فارم ہونا چاہیے کہ جو پھر فیصلہ کرے اور عمل درآمد کرے اور ان کے ویٹوز کے ذریعے سے انسانیت کو پامال نہ ہونے دے. دوسری بات، اس وقت جو ملک میں صورتحال ہے اور بہت بڑا سیلاب اس وقت پورے ملک میں موجود ہے. شروع سے تباہ کاریاں ہوتی رہیں، بنیر اور باجوڑ اور سوات اور شانگلہ اور سوابی اور گلگت بلتستان، آزاد جموں و کشمیر، ان سب جگہوں پر جس طرح سے یہ سیلاب آئے ہیں، کلاؤڈ بسٹ ہوئے ہیں، تو اس میں ایک طرف تو یہ آفات بھی قرار دی جا سکتی ہیں، لیکن اس میں ہمارے حکمرانوں کی مجرمانہ غفلت بھی شامل. جب آپ 2017 سے جو ارلی وارننگ سسٹم کے اوپر کام کرنا تھا اور اس کی فنڈنگ بھی آنا شروع ہو گئی تھی، تو یہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں جواب دیں کہ انہوں نے یہ کام کیوں نہیں کیا. اور خصوصاً ہمارے شمالی علاقہ جات میں کوئی اسمارٹ سسٹم وارننگ کا موجود نہیں ہے موسمیاتی حوالے سے. اگر وہ موجود ہو تو چند گھنٹے پہلے بھی پتہ چلے کلاؤڈ بسٹ کے حوالے سے، جو کہ آئیڈیا ہو جاتا ہے، تو انسانی جانیں بچ سکتی ہیں. وہاں سے چلتا ہوا یہ سلسلہ پھر پنجاب میں آیا اور پنجاب میں بہت سارے علاقے زیر آب آ گئے، جس کے نتیجے میں ہزاروں لوگ اب تک جو ہے اس پورے سیلاب میں اب تک 900 سے اور 1000 کے قریب لوگ شہید ہو چکے ہیں. اس میں ہزاروں لوگ زخمی ہوئے ہیں. تقریباً 3 ملین لوگ ایسے ہیں، 30 لاکھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے گھروں سے نقل مکانی پر مجبور ہوئے. اس وقت جو سیلابی ریلا ہے وہ چونکہ گزر رہے ہیں جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں سے. میں خود ابھی پرسوں وزٹ کر کے آیا ہوں مظفر گڑھ اور ملتان، اور اس سے پہلے پنجاب بھر میں، اور اس سے پہلے کے پی. تو میں نے لوگوں کی صورتحال دیکھی ہے. جتنی بدترین صورتحال ہے اس حوالے سے حکومت کے اقدامات انتہائی ناکافی ہیں. ہماری پنجاب حکومت بھی فوٹو شوٹس میں اور اشتہارات میں زیادہ دلچسپی رکھتی ہے اور عملاً لوگوں کا مسئلہ حل کرانے میں نہیں رکھتی. یعنی وہ اقدامات جو آفت آنے کے بعد کیے جاتے ہیں، اگر اس سے پہلے پریونشنز کی جائیں تو بہت ساری جانیں بھی بچ جائیں اور نقصان بھی بچ جائے. دریاؤں کے راستے پہ سوسائٹیاں بنا کر کرپشن اور لوٹ مار اور انسانی جانوں کو جو نقصان پہنچایا گیا اور ان کی املاک کو، ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بدترین مینجمنٹ بھی ہے اور کرپشن بھی ہے. اور اس میں یہ حکومت بھی جو پنجاب کی حکومت خاص طور پر ملوث ہے، اور پچھلی پنجاب عثمان بزدار کی حکومت بھی ملوث ہے، اور اپنے خاص لوگوں کو یہ NOCs دے دیتے ہیں اور انسانی جانوں سے کھیلتے ہیں، اور ان لوگوں کی جمع پونجی تباہ ہو جاتی ہے اور کوئی کمپنسیشن ان کی نہیں ہوتی. یہ جتنے علاقے جہاں پر یہ پانی آیا ان سب کو آفت زدہ قرار دینا چاہیے. سندھ حکومت کی سب سے بڑی ترجیح یہ نظر آتی ہے کہ کسی طرح اسے امداد مل جائے اور کسی طرح ایسے حالات بن جائیں جس کے نتیجے میں ان کو مزید پیسہ مل جائے کرپشن کرنے کے لیے. باقی اگر ہم ان سے پوچھیں کہ یہ لیفٹ بینک کینال، یہ جو ڈرین اور رائٹ بینک ڈرین کے لیے جو 2 پروجیکٹس ہیں، ان پروجیکٹس میں انہوں نے کتنا کام کیا؟ 2010 میں سیلاب آیا، اتنی موٹی موٹی فائلیں بنی ہوئی ہیں، اس پر کام نہیں کیا گیا. پھر 2022 میں لوگ ڈوبے، مہینوں تک پانی بھرا رہا، انہوں نے راستے کلیئر نہیں کیے. اور آج بھی یہی صورتحال ہے کہ خدا نہ خواستہ ان جگہوں پر پانی آ گیا تو یہ پھر نکالنے میں مہینوں لگائیں گے اور یہ پھر کرپشن کریں گے، پھر لوٹ مار کریں گے، پھر ان غریبوں اور ان ہاریوں اور مزدوروں کے نام پر، ان بچوں کے نام پر جو سندھ کے بچے ہیں ان کے نام پر یہ وڈیرے اور جاگیردار راج کریں گے. مجھے یاد ہے 2022 میں جب یہ سیلاب آیا تھا، ہم یہ دادو اور میڑ اور پھر آگے سکھر اور ان سب راستوں میں جب گئے تھے، ہم نے خود وزیر اعلیٰ کا علاقہ دیکھا جو بالکل ڈوبا ہوا تھا اور وہاں حکومت کی طرف سے کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آ رہی تھی. اگر الخدمت وہاں پر کام نہ کرتی اور اس وقت ظاہر فوج کو بھی طلب کیا گیا تھا تو یہ سب کچھ نہ ہوتا، تو یہ تو کوئی بھی لوگوں کو ریلیف کا کام نہیں ملتا. پھر ہاؤسنگ اسکیموں کے نام پر کرپشن کی انہوں نے، یہ پتہ نہیں کہاں بنا دیتے ہیں، جس کے اعلانات یہ پتہ نہیں کتنے لاکھ گھر بنا دیے اور اتنے ہزار فلاں چیز بنا دی. اور لوٹ مار کا ایک سسٹم ہے جو سندھ حکومت کے نام پر چل رہا ہے، اور واقعی یہ سسٹم کے نام سے جو کچھ چل رہا ہے اس کی ذمہ داری صرف سندھ حکومت ہی کی تو نہیں ہے، اس حکومت کو بنانے والوں کی بھی ہے. اس کے ذریعے سے اپنے وسیع تر قومی مفاد کے ذریعے سے جس طرح پورے ملک کے مینڈیٹ پہ ڈھاکہ پڑا ہے، اس میں برابر کے وہ لوگ شریک ہیں جنہوں نے یہاں فارم 47 کی بنیاد پر پیپلز پارٹی اور MQM کو سیٹیں دی ہیں اور حکومتیں دی ہیں.